बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला क़ाइदिल गुर्रिल मुहज्जलीन नबीना मुहम्मदिन व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन व बाद। मुहतरम नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। प्रोग्राम कुरानी क़िस्से में आप सबका इस्तक़बाल है। आज के क़िस्सा में हम इंशाअल्लाह मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जादूगरों का क़िस्सा बयान करेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत मिल चुकी है। आपको दो मौजज़ा भी दिया जा चुका है। एक मौजज़ा ये है कि आप अपनी लाठी फेंक रहे हैं तो वो सांप की शक्ल इख्तियार कर ले रही है, और जब अपने बाजू में हाथ डाल करके निकाल रहे हैं तो हाथ बिल्कुल रोशन हो जा रहा है। और फिर मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम से कहा जाता है कि जाएं फ़िरऔन के पास, और हारून अलैहिस्सलातु वस्सलाम आपके मददगार भी हैं, और उन दोनों से कहा जाता है कि फ़क़ूला लहू क़ौलन लय्यिना, जाओ और उन्हें नसीहत करो, नरमी से गुफ्तगू करो। चुनांचे मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िरऔन के दरबार में जाते हैं, उसे अल्लाह का पैगाम पहुंचाते हैं, तौहीद के दलाइल देते हैं, आसमान, ज़मीन, सूरज, चाँद को दलील के तौर पर पेश करते हैं, लेकिन फ़िरऔन एक भी नहीं सुनता है, बल्कि यहाँ तक जुर्अत करते हुए कहता है कि ये जो तुम्हारा रसूल है लगता है कि बावला हो गया है, दीवाना हो गया है। बल्कि यहाँ तक कहा कि ऐ हामान, ज़रा एक ऊंची सी इमारत बनाओ ताकि मूसा के रब को उसके ऊपर चढ़ करके देख लिया जाए। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने कहा कि देखो, अगर मैं मौजज़ा पेश करूं, निशानी पेश करूं, तब तो मानोगे ना। उसने कहा कि हाँ, दिखाओ क्या है तुम्हारा मौजज़ा। मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी लाठी फेंकी तो वाकई वो लाठी सांप की शक्ल इख्तियार कर ली। फिर अपने बगल में हाथ को दबा करके निकाला तो उसके अंदर रोशनी आ चुकी थी। इसे देख करके भी फ़िरऔन के दिल की कैफियत नहीं बदली, बल्कि मजाक ही उड़ाता रहा और अपने दरबारियों को जमा किया। पूछा कि ज़रा बताओ मूसा का क्या इलाज किया जाए। दरबारियों ने कहा कि हम देख रहे हैं कि इसके पास ये जो चीज़ें हैं जादू के कबील की चीज़ें हैं, इसलिए सबसे बेहतर तरीक़ा ये होगा कि मिस्र के सारे जादूगरों को इकट्ठा किया जाए और मूसा का उससे मुकाबला कराया जाए। इस तरह से एक मेला का दिन तय पाया, और ये बात हुई कि चाश्त के वक्त में, बिल्कुल जिस वक्त सूरज निकल रहा है ताकि सब लोग आसानी के साथ में उसको देख सकें, सारे के सारे जादूगर इकट्ठा हों और वहीं पर मूसा और जादूगरों का मुकाबला होगा। वक्त के मुताबिक फ़िरऔन भी उस मेला में आ चुका था अपने लाओ लश्कर समेत। सारे मिस्र के लोग इकट्ठा थे और मिस्र के बड़े बड़े जादूगर भी इकट्ठा थे। उस वक्त मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने जादूगरों को नसीहत की, कहा कि अल्लाह से डरो और अल्लाह पर झूठ बांधने से रुक जाओ, वरना अल्लाह का अजाब आ जाएगा। ये सुनना था कि जादूगर आपस में चिमगुइयाँ करने लगे, सरगोशियाँ करने लगे कि हो ना हो इसकी बात में सदाकत है, हो ना हो ये सही कह रहा है। किसी ने कहा कि नहीं, इसी तरफ ध्यान मत दो। यहाँ तक कि उनकी ये हालत हो चुकी थी कि वो फ़िरऔन से इनाम की लालच रख रहे थे, और कहा भी था फ़िरऔन से, अगर हम मूसा पर गालिब हो गए तो क्या हमें इनाम मिलेगा ना। फ़िरऔन ने कहा था कि इनाम ही की बात कर रहे हो, तुम तो हमारे करीबी बन जाओगे, तुमको तो हम अपना करीबी बना लेंगे। पर कैफ मुनाज़रा शुरू होता है मूसा अलैहिस्सलातु वस्सलाम और जादूगरों के बीच।
جادوگروں نے کہا کہ آپ پہ اپنا کرتب پہلے دکھائیں گے یا میں دکھاؤں؟ موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم لوگ ہی دکھاؤ۔ چنانچہ سارے جادوگروں نے اپنی لاٹھیاں پھینکی۔ سارے جادوگروں کی لاٹھیاں سانپ کی شکل اختیار کر لے گئی۔ موسیٰ علیہ السلام پریشان اس لیے نہیں تھے کہ فطری طور پر ان کے اندر کوئی ڈر آ گیا تھا، نہیں، بلکہ پریشانی یہ ہوئی کہ ایسا نہ ہو کہ لوگوں کی نظر کو وہ بھالے اور لوگ اس کی بات میں آ جائیں۔ اللہ رب العالمین نے اطمینان دلایا موسیٰ علیہ السلام کو اور کہا کہ اے موسیٰ آپ اپنی لاٹھی پھینکیے۔ چنانچہ موسیٰ علیہ السلام نے اپنی لاٹھی جب ڈالا تو وہ لاٹھی بہت بڑے اژدہے کی شکل اختیار کر لے رہی ہے اور یہ اژدہا سارے سانپوں کو نگل لیتا ہے۔ جادوگر ہی جادوگر کی حقیقت کو سمجھ سکتا ہے۔ چنانچہ ہوا کیا؟ جادوگروں نے سمجھ لیا کہ ہمارا یہ جادو تھا، لیکن موسیٰ کا لاٹھی پھینکنا یہ جادو نہیں تھا۔ چنانچہ سارے جادوگر بیک زبان اسی وقت اسلام قبول کہا، آمنا برب العالمین رب موسیٰ و ہارون، ہم ایمان لے آئے دنیا کے رب پر، موسیٰ اور ہارون کے رب پر۔ اس طرح سے دونوں جہاں کے رب پر وہ ایمان لے آتے ہیں اور اپنے ایمان کا فرعون کے سامنے ہی اعلان کر دیتے ہیں۔ اب کیا تھا؟ فرعون کو کیا گزرا ہوگا اسے آپ سمجھ سکتے ہیں۔ اسی لیے فرعون نے کہا کہ آمنتم لہ قبل ان آذن لکم، کیا میری اجازت سے پہلے تم موسیٰ پہ ایمان لے آئے؟ پھر کیا کہا؟ پھر کہا کہ انہ لکبیرکم الذی علمکم السحر، یہ موسیٰ ہی تمہارا گرو ہے جس نے تم سب کو جادو سکھایا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام اور جادوگروں میں کبھی ملاقات بھی نہیں ہوئی تھی، لیکن دیکھیں جب دل پر مہر ڈال دیا جاتا ہے، جب ہدایت سے دل دور ہوتا ہے تو ایک انسان کی کیسی کیفیت ہو جاتی ہے۔ فرعون کہتا ہے کہ اے جادوگرو، یہ موسیٰ ہی نے تم سب کو جادو سکھایا ہوا ہے، یہ پلاننگ تھی تمہاری کہ ایسا کرو گے۔ پھر دھمکی دیتے ہوئے کہا کہ اگر تم اسلام سے نہیں پھرتے ہو تو یاد رکھو تم سب کو الٹے سمتوں ہاتھ اور پیر تمہارے کاٹ دوں گا، ہاتھ دایاں ہاتھ تو بایاں پیر، یا بایاں ہاتھ تو دایاں پیر، اور پھر اس کے بعد تمہیں کھجور کے تنے پر سولی پہ لٹکا دوں گا۔ دھمکی تھی، فرعون کی دھمکی۔ لیکن کیا کیا جادوگروں نے؟ کیا ڈر میں آ گئے؟ دھمکی سے ڈر گئے؟ کیا اسلام سے پھر گئے؟ کہا لن نؤثرك على ما جاءنا من البينات والذي فطرنا فاقض ما انت قاض انما تقضي هذه الحياة الدنيا۔ ہمارے پاس جو دلیل آ چکی ہے، جو نشانی آ چکی ہے، اس کے ہوتے ہوئے اس اللہ کی قسم میں کسی صورت میں اپنے ایمان سے ہٹ نہیں سکتا۔ ہاں تمہیں اختیار ہے، جو چاہو کر لو۔ اگر تم فیصلہ کرتے ہو تو کیا فیصلہ کرو گے؟ بس اسی دنیاوی زندگی کا فیصلہ کرو گے نا، کر لو۔ لیکن دل میں جو ایمان آ چکا ہے وہ نہیں نکل سکتا۔ چنانچہ فرعون نے اپنا کام کر دکھایا، سارے مومن جادوگروں کو سولی پر واقعی لٹکا دیا اور ان کے مخالف سمتوں میں ہاتھ پیر کاٹ کر کے سولی پر لٹکایا تھا۔ یہ ہے قصہ موسیٰ اور جادوگروں کا۔ اس قصے میں کیا پیغام ہے ہمارے؟ اس پیغام پہ اصل میں غور کرنے کے لیے ہم نے یہ قصہ بیان کیا، اور قرآن کریم نے اس قصے کو اسی لیے بیان کیا ہے تاکہ ہم اس پیغام پہ غور کریں۔ اس جادوگر کو دیکھیے، یہ سارے کے سارے جادوگر دنیا کے لالچی تھے، فرعون سے تحفے تحائف کی خواہش رکھتے تھے، لیکن اس کے باوجود
باوجود کیا کیا جادوگروں نے؟ جب حق کی آواز کانوں سے ٹکراتی ہے تو اسی وقت حق کو قبول کر لے رہے ہیں، اور اس کے راستے میں چاند چلی جاتی ہے لیکن اس کی پرواہ نہیں کرتی۔ آج دیکھیے نا، معمولی دین کی کسی طرح کی ہم مخالفت کر رہے ہوتے ہیں، ہمیں اس سے روکا جاتا ہے تو ہم رکنے کے لیے تیار ہیں۔ یہ کیسا ایمان ہے، کیسا دین ہے؟ یہ دین ان کا تھا کہ چاند چلی گئی لیکن اپنے ایمان سے سمجھوتا نہیں کیا۔ تو یہ پیغام ہمارے لیے بھی ہے کہ ہمیں بھی چاہیے کہ اپنے دین کے لیے کام کریں، اور دین کے راستے میں اگر کسی طرح کی پریشانی آتی ہے، مصیبت آتی ہے تو اسے برداشت کریں، برت کر دیکھیے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کو اپنے دین پر ثابت قدمی نصیب فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ۔